الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب الله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى. الهداة المهديين المعصومين والمظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومحكم خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. صلى الله عليه وسلم. برادران عزیز، توحید اور حسین، اس عنوان سے ہمارا فکری سفر جاری ہے. سرنامہ قرآن آیت الکرسی 29 ذی الحجہ کو جب غور کر رہا تھا کہ اس مرتبہ عشرہ عزا کا عنوان کیا ہو، اور نظر آیت الکرسی پہ ٹھہری، تو ارادہ یہی تھا کہ کوشش یہ کروں گا کہ 9 مجلسوں میں 9 محرم تک آیت الکرسی کے تقریباً تمام فقروں پر کچھ گفتگو ہو جائے. مگر گفتگو جب شروع ہوئی تو آپ تو گفتگو میں میرے ساتھ ساتھ چل رہے ہیں. پہلا ہی کلمہ اسم مبارک اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. اس کلمے کی ابھی ظاہری اور لفظی بحث بھی تمام نہیں ہوئی. تمام نہیں ہوئی یہ تو الگ بات ہے، یہ افاضل موجود ہیں، یہ جانتے ہیں کہ ابھی اس ضمن میں جتنے عناوین بحث ہیں ان کا ذکر بھی نہیں آیا. یہ لفظ بھی بے پناہ ہے، اس کے آثار بھی بے پناہ ہیں. کوئی اللہ سے وابستہ ہو کے تو یہ جو ساری دنیا محمد اور آل محمد کے ان کے ذکر کو مٹانا چاہتی ہے اور یہ مٹتا نہیں، جتنا مٹانا چاہتی ہے اتنا ہی بڑھتا ہے. یہ صرف اس لیے ہے کہ یہ حصار اللہ میں ساری دنیا مل کے چاہے کہ نام گرامی محمد مٹ جائے، محمد الرسول اللہ کا کلمہ مٹ جائے، یا سر
ممکن نہیں ہے. ساری دنیا میں تو چاہے کہ علی ولی اللہ کا کلمہ مٹ جائے, اب یہ ممکن نہیں ہے. اس لیے کہ یہ کلمات حصار اللہ, سبحان اللہ سبحان اللہ, ان کی ذات, ان کے صفات, ان کے افعال, ان کا, ان کے خود نام, ان کے اسماء, ان کے القاب, ان کے معجزات, ان کے کرامات, سب ان کے کب ہیں. ان کا تو خود اعلان ہے یہ اللہ کے ہیں. جب کوئی اللہ کا ہو جائے تو پھر اللہ اس کا ہو جائے. اللہ کا ہو کے تو دیکھے, لوگ دعوے کرتے ہیں اللہ کے ہونے کے, اللہ کے ہوتے نہیں ہیں. سب کے دعووں کی حقیقت امام حسین نے کھول کر رکھ دی. اپنے عمل سے بھی, اپنے قول سے بھی. وہی فقرے جو میں نے ایک دن عرض کیے تھے آپ کے سامنے, ان الناس عبید الدنیا, یا الناس عبید الدنیا, لوگ تو بندگان دنیا ہیں. والدین لعق علی السنتہم, سبحان اللہ, اور دین ان کی زبانوں پر اس طرح ہے جیسے چٹنی. اللہ اکبر, یہ سچ ہے. اگر تخت و تاج لینے کے لیے لفظ اللہ ضروری ہے تو پھر اللہ کا سہارا لیں گے. اگر حکومت قائم کرنے کے لیے اللہ کا انکار لازمی ہے تو کہہ دیں گے کہ نہ کوئی وحی نازل ہوئی نہ کوئی فرشتہ نازل ہوا, یہ تو بنی ہاشم نے حکومت قائم کرنے کے لیے ڈھونگ رچا تھا. یہ تاریخ, جہاں نام اللہ کے سہارے سے حکومت ملے وہاں نام اللہ, جہاں نام اللہ سے بیزاری وہاں نام اللہ سے نعوذ باللہ بیزاری. الناس عبید الدنیا والدین لعق علی السنتہم یحوطونہ ما درت معایشہم. جب تک ان پر دنیا کا کرم رہتا ہے, ہن برستا رہتا ہے, جب تک ان کے عیش و عشرت میں کمی نہیں آتی, وہ دین کو چبلاتے رہتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. وَإِذَا مُحِصُوا بِالْبَلَاء قَلَّتْ تَيَّانُونَ, اور اگر ان کی آزمائش ہو جائے تو پھر دیندار بہت کم رہ جاتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ امام حسین ابو عبداللہ الحسین, اسی جملے سے پتہ چلتا ہے کہ دوسروں کا تذکرہ کیوں نہیں ہوتا, حسین کا تذکرہ کیوں ہوتا. علی کا تذکرہ کیوں ہوتا ہے, مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ کون سی طاقت ہے جو صبح سویرے آپ کو کھینچ کے یہاں لے آتی. میں موازنہ نہیں کر رہا ہوں, موازنہ نہیں کر رہا ہوں, لیکن کل شام کی ایک گفتگو میں بھی یہ جملہ زبان پر آ گیا تھا اور اس وقت بھی زبان پر آ رہا ہے. انہوں نے اس طرح اپنے کو فنا کیا ہے ذات حق میں, کہ ذات حق میں نے ان کے تذکرے میں وہ جاذبیت اور جذابیت رکھی ہے کہ لوگ اس کی نماز پڑھنے کے لیے بھی اس ولولے سے نہیں جاتے جس ولولے سے ذکر حسین.
عظیم ترین عبادت. بے شک بے شک یہ مجلس اعضاء صرف اس لیے منعقد ہوتی ہے تاکہ آپ کو نماز والا مزاج عطا کر سکے. آپ کے نفس کو آپ کے ذہن کو وہ تربیت حاصل ہو جائے کہ آپ جمعیت خاطر کے ساتھ نماز پڑھ سکیں. جب آپ یہاں یہ سنیں گے کہ حسین نے تلواروں کے سائے میں نماز پڑھی تو آپ اطمینان کے ساتھ نماز پڑھتے وقت کیسی جمعیت خاطر مسجدوں میں امام بارگاہوں میں اپنے مراکز میں اپنے گھروں پر اپنے گھر کی مسجد میں جسے مسجد البیت کہتے ہیں اپنے مصلے پر کس قدر سکون سے وقار سے اطمینان سے رجوع الی اللہ کے ساتھ نماز پڑھیں گے. یہ مزاج ملے گا کہاں سے؟ یہ کہیں سے یہ مزاج ملے گا؟ وہ شوق وہ جذب وہ جنون کہیں سے نہیں ملے گا الا ذکر حسین. سبحان اللہ سبحان اللہ. بارہ یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کو معلوم ہیں مگر پھر بھی تذکر کے طور پر یاد دہانی کے طور پہ میں ذکر کرتا رہتا ہوں اس لیے کہ یہ وہ باتیں ہیں جن کا جتنا زیادہ تذکرہ کیا جائے کم ہے. بچوں کے لیے جوانوں کے لیے نوجوانوں کے لیے غافلوں کے لیے ان کے لیے جو ان حقائق سے آشنا نہیں ہیں ان کے لیے جو ان حقائق سے آشنا نہیں ہونا چاہتے ان کے لیے جو ان حقائق سے آشنا ہو کر نا آشنائی کا اظہار کرتے ہیں. بار بار تذکرہ کرنے کے اسباب ایک سے زیادہ ہو سکتے ہیں. یہ ضروری تھوڑی ہے کہ آپ اگر اس حقیقت سے واقف ہوں تو پھر اس کا تذکرہ نہ کیا جائے. تذکرہ کرنے کے اسباب بہت ہوتے ہیں. تو یہ تذکرے کیوں زندہ ہیں؟ اس لیے کہ حصار اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ذات حق صمدی اس کا نام گرامی اللہ. میں نے عرض کیا تھا کہ ادبا میں نحویوں کے درمیان اصطلاح قدیم میں اصطلاح قدیم میں نحوی اور صرفی میں فرق نہیں کرتے تھے. نحوی کا اطلاق ہوتا تھا تو نحوی اور صرفی سب اس میں مراد ہوتے تھے شامل مراد. یا علم اشتقاق کے ماہرین میں جو عربی زبان کے الفاظ کے شجروں کا علم رکھتے ہیں. اللہ اکبر اب تو لوگ اپنے اپنے شجروں کا علم نہیں رکھتے مگر دیکھیے تو صحیح کیا دور آ گیا ہے. کیا غضب کا دور ہے کیا قیامت کا دور ہے کیا منکر معروف بن گیا معروف منکر بن گیا. لوگ انسانوں کے شجرے محفوظ نہیں رکھتے گھوڑوں کے شجرے اب بھی محفوظ کہیں کوئی اصیل گھوڑا مل جائے تو کیا قیمتیں لگتی ہیں اس کی اور کہیں کوئی اصیل انسان پیدا ہو جائے تو کیا بے قیمت ہو کے رہ جائے. کیا بے قیمت بنا کے چھوڑ دیتے ہیں. کیسا دور آ گیا ہے. بہرحال وہ تھے کہ جو الفاظ کے شجرے بھی محفوظ رکھتے تھے. ایٹیمولوجی علم الاشتقاق وہ کہتے ہیں دیکھیے ہر لفظ کے بارے میں یہ بحث ہے. مثلا لفظ امر الف حمزہ میم رے حمزہ میم رے امر. اب اصولیین جب ہمارے یہاں اصول فقہ کی بحث ہوتی ہے اصول فقہ کس لیے تاکہ امر اللہ کو امر الہی کو کشف کر سکیں دریافت کر سکیں. کسی آیت کو پڑھیں کسی حدیث کو پڑھیں تو اس کے متن کو شگافتہ کر کے اس کے اندر جو حکم خدا ہے اسے سمجھ سکیں. اس کے لیے چاہیے کون سا علم؟ علم اصول فقہ. لیکن تنہا علم اصول فقہ کافی نہیں ہے. علم اصول فقہ تو بالکل آخری درجے پر ہے. سب سے پہلے تو عربی علوم چاہیے ادبیات صرف و نحو و اشتقاق و معانی و بیان اور اس کے بعد پھر علوم بلاغت سے گزرتے ہوئے منطق اور منطق کے بعد فلسفہ اور فلسفے کے بعد پھر علم اصول
علم اصول کے ساتھ ساتھ پھر پیرلل اس کے علم حدیث، علم رجال، علم تفسیر، یہ سب ساتھ ساتھ چلتے ہیں. جب یہ تمام علوم سامنے ہوں تو پھر کسی ایک فقرے سے حکم خدا کشف کرنے کی صلاحیت پیدا ہو. کسی ایک جملے سے، کسی ایک فقرے سے حکم خدا کشف کرنے کی صلاحیت پیدا ہوتی ہے. کب سے آپ الحمدللہ رب العالمین پڑھ رہے تھے اور آپ سمجھتے تھے کہ کوئی پوچھے گا تو اس کی دلیل کہاں سے بتائیں گے؟ آپ کے سامنے اس طالب علم نے عرض کیا کہ یہ دلیل بدامہ ہے، دلیل کہیں اور لینے کے لیے نہیں جانا ہے. یہ الحمدللہ خود دعویٰ بھی ہے، دلیل بھی ہے، اور ایک دلیل نہیں ہے. جتنے فقرے ہیں وہ سب ایک کے بعد دلیل بعد از دلیل، دلیل بعد از دلیل، دلیل. اسی طرح یہ آیت کریمہ آیت الکرسی ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. لفظ اللہ جس حقیقت کبرا کے لیے استعمال ہو رہا ہے، وہ حقیقت کبرا جس کا تمہارا نفس گواہ ہے، جس کی تمہاری فطرت آگاہ ہے، جس سے وہ حقیقت کبرا وہ ایسی ہی ہے، اس جیسی دو حقیقتیں ہو ہی نہیں سکتی. اللہ لا الہ الا ہو، اس جیسی دو حقیقتیں ہو ہی نہیں سکتی. شبہ ابن کمونا شبہ سے زیادہ حقیقت نہیں رکھتا، اس کے قدم بھی مغالطوں پہ ٹھہرے ہوئے ہیں. کوئی دلیل تھوڑی ہے. یہ حقیقت وہ ہے کہ جو ایک سے زیادہ ہو ہی نہیں سکتی. میں ماہیت کا لفظ استعمال نہیں کر رہا ہوں، یہ نہیں کہہ رہا ہوں یہ ماہیت وہ ہے جو ایک سے زیادہ دو نہیں ہو سکتی، یہ حقیقت وہ ہے جو ایک سے زیادہ نہیں ہو سکتی، اللہ. اب اس لفظ اللہ ہی میں ادبا میں جتنے اختلافات ہیں، میں نے عرض کیا تھا، اشارہ کیا تھا کہ خلیل ابن احمد کہتے ہیں کہ یہ مشتق نہیں ہے، سیبوئے اور اس کے علاوہ دوسرے ماہرین، بڑے ماہرین کہتے ہیں کہ نہیں مشتق ہے. اب جب وہ کہتے ہیں مشتق ہے، یعنی اس کا بھی کوئی روٹ ورڈ ہے اور اس سے یہ بنا ہے، تو وہاں پر یہ سوال ہوتا ہے کہ پھر کیا ہے روٹ ورڈ؟ حمزہ لام اور ہے الہا ہے، وہاں پھر بحث ہے، الہا ہے، الہا ہے، الوہا ہے، کس سے بنا ہے؟ الہا سے بنا ہے یا ولہا سے بنا ہے؟ ولہا سے بنا ہے یا لاہا سے بنا ہے؟ واو لام ہے یا لام الف ہے؟ کتنے قول ہو گئے؟ ہر قول والے کے پاس ایک دلیل ہے یا ایک سے زیادہ دلیل ہیں، پھر ان دلیلوں پہ بحثیں ہیں کہ آپ کی دلیل درست ہے یا نہیں، آپ کے پاس نظائر ہیں یا نہیں، آپ کے پاس شواہد ہیں یا نہیں، وہ شواہد وہ نظائر بھی کارآمد ہیں یا نہیں، واقعاً جسے شاہد کے طور پہ پیش کر رہے ہیں وہ شاہد ہے یا کہیں آپ کو مغالطہ ہو رہا ہے، جسے آپ نظیر کے طور پہ پیش کر رہے ہیں وہ نظیر ہے یا بے نظیر ہے یا لا نظیر ہے. ہر جگہ بحثیں، یعنی یہ سب ابھی لفظی بحثیں ہیں، معنی تو بہت دور. اور پھر الہا کے معنی کیا ہیں، ولہا کے معنی کیا ہیں، لاہا کے معنی کیا ہیں، ہر معنی کے بعد لفظ اللہ میں بنیادی معنی کیا ہوں گے؟ مثلا لاہا، لاہا کے معنی علا وارتفع، بلند ہوا. اب یہاں پر یہ بھی ٹھہر کے عرض کر دوں کہ یہ اشتقاق، علم الاشتقاق خود آج تک ناتمام و نامکمل ہے. ایک اشتقاق صغیر ہے، ایک اشتقاق کبیر ہے، ایک اشتقاق وسیط ہے، اور ایک اشتقاق وہ ہے، بلکہ اشتقاق کے اور بہت سے نظریات وہ ہیں جو کتابوں میں منتشر ہیں، نہ وہ کبیر کے ذمن میں آتے ہیں، نہ وہ صغیر کے ذمن میں آتے ہیں، نہ وہ وسیط کے ذمن میں آتے ہیں، مگر ان کا انکار بھی نہیں کیا جا سکتا. اس لیے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ جب خود اہل زبان کہے کہ یہ لفظ اس سے مشتق ہے تو کسی نااہل کو اعتراض کا موقع کیا ہے؟
بظاہر اس میزان پہ نہ اترتی ہو بات, لیکن کہیں کہ یہ مشتق اس سے ہے. آپ روزانہ ایک دعا پڑھتے ہیں, اللهم بحق محمد وانت المحمود وبحق علي وانت الاعلى وبحق فاطمه وانت فاطر السماوات والارض وبحق الحسن وانت المحسن وبحق الحسين وانت قديم الاحسان. اس دعاء میں دعا کی دعا ہے, اشتقاق کا اشتقاق. اب فاطمہ کلمہ فاطر السماوات والارض سے کس طرح مشتق ہوا؟ محمد محمود سے مشتق ہوا, یہ تو آسانی سے سمجھ میں آ جائے گا. حسن اور محسن, حسین اور قدیم الاحسان, مگر یہ کسی غیر نے نہیں تعلیم فرمائی ہے دعا. اجلائے علماء نے اپنے تذکروں میں اور ادبی مباحث میں نقل کی ہے یہ دعا, اور اشتقاق پہ روشنی ڈالی ہے. تو یہ اشتقاق کی بحث کتنی پیچیدہ ہے. لاہا یعنی علا وارتفع, بلند ہوا. اب اللہ جو سب سے بلند ہے, اب اللہ جو سب سے بلند ہے تو اس کے معنی یہ ہے کہ دو ہے, دو شخصیتیں, دو حقیقتیں ایسی نہیں ہو سکتی جو برابر کی بلند ہوں. اس بلند کے مقابلے میں وہ اس بلندی پر ہے کہ جس بلندی کے مقابلے پہ صرف پستی آتی ہے. وہی ایک بلند ہے, وہی ایک اعلیٰ ہے, وہی ایک ارفع ہے, اس کے علاوہ جو بھی ہے پست ہے. اللہ لا الہ الا ہو, اس کی حقیقت ذات ایسی ہے کہ اس جیسی دو حقیقتیں ہو نہیں سکتی. یہ اللہ کی جو خبر ہے پہلی لا الہ الا ہو, یہ وہیں پہ معنی یہ بھی پوشیدہ کہ وہ اللہ وہ بلند ہے مرتفع. ہاں وہ بلند ہے, اس کے مقابلے میں, اس کے مقابلے میں, اس کے مقابلے, اس کے مقابلے میں جو ہے وہ پستی عدم میں ہے. بس وہ ہے وہ جو رفعت وجود پر ہے. رفعت وجود بھی اس سے ہے چونکہ وہ موجود ہے, اس لیے رفعت وجود بھی اس سے ہے. اب یہ اس کی ذات کا لطف و کرم ہے, وہ جسے چاہے اور رفعت بخش دے. اس کا علو, اس کی رفعت, اس کی بلندی اس کی ذات سے وابستہ ہے, حقیقت ذات ہے. اس کا وجود حقیقت ذات ہے جس طرح اور صفات, اس کا علم حقیقت ذات ہے, اس کی قدرت حقیقت ذات ہے, اس کے ہاں کوئی مانگے کا اجالا نہیں ہے. لیکن جب سب کچھ سارا اجالا اسی ذات میں منحصر ہے, سارا نور اسی ذات میں منحصر ہے, اللہ نور السماوات والارض, نور اس کی ذات میں منحصر ہے, تو پھر اس کے مقابلے میں جو ہوگا وہ ظلمت ہوگا. جو چیز اس کے مقابلے میں آئے گی تاریکی آئے گی, الا یہ کہ کوئی شے اس کے مقابل میں نہ آئے, اسی سے آئے. مقابل میں جو ہوگا پستی, وجود وہ ہے مقابل میں جو ہوگا عدم, علم وہ ہے مقابل میں جو ہوگا جہل, حسن وہ ہے مقابل میں جو ہوگا قبح, قدرت وہ ہے مقابل میں جو ہوگا
عجز. اس کے مقابل میں صرف آدم ہے آدم. لیکن جو اس سے آئے بستی نہیں آ سکتی اس سے, علو سے علو ہی وجود میں آئے گا, علم سے علم ہی وجود میں آئے گا, قدرت سے قدرت وجود میں آئے گی. ذرا عقل, آپ کی عقل باور کرتی ہے کہ علم سے جہالت وجود میں آ جائے؟ علم سے جہالت وجود میں آ سکتی ہے؟ نہیں نا. نور سے ظلمت وجود میں آ سکتی ہے؟ نہیں نا. نور کے مقابلے میں اگر نور کے ذریعے سے سایہ بھی پیدا ہوگا تو وہ سایہ بھی ایسا ہوگا جو تاریکی محض کے مقابلے میں اجالا ہوگا. تو جب اس سے کوئی چیز آئے گی اور اسے احساس بھی ہوگا کہ ہم اس سے ہیں, تو وہی تو جھوم جھوم کر رجز کے طور پہ کہے گا انا للہ و انا الیہ راجعون, ہم اسی کے ہیں اور اسی کی طرف جائیں. یہ کس نے کہا؟ اب آپ بھولیے گا نہیں, فراموش نہ کیجیے گا. اسی نے کہا کہ جس کا نام اس نے اپنے نام سے مشتق کر کے علی رکھا. وہ علی اعلی ہے, وہ علی عظیم ہے, وہ علی حکیم ہے, وہ علی قادر و قدیر و علیم ہے, وہ علی خبیر ہے. اس نے اپنے نام سے مشتق کر کے کسی کو نام دیا یا نہیں دیا؟ ہاں دیا. اس کو دیا جو اس کے گھر میں پیدا ہوا. کسی اور کو نہیں دیا, جو اس کے گھر میں پیدا ہوا اسی کو دیا. البتہ یہ پیدا ہوا یہ پیدا ہوا اس کے والد کا نام ابو طالب ہے. اس کی والدہ کا نام فاطمہ بنت اسد ہے. اس کے بھائی بھی ہیں. اس کے ایک بھائی کا نام جعفر ہے, ایک بھائی کا نام عقیل ہے, ایک بھائی کا نام طالب ہے. اس کے بھائی بھی ہیں, اس کے حقیقی بھائی بھی ہیں ایک ماں باپ سے, اور اس کا ایسا بھی ایک بھائی ہے جو ایک ماں باپ سے نہیں ہے لیکن اس سے بلندتر ہے. ایک ماں باپ سے جو بھائی ہوتے ہیں ان کا رشتہ دنیا تک رہتا ہے. ماں باپ سے جو بھائی ہوتے ہیں ان کا رشتہ دنیا تک ہوتا ہے. اس کا ایک بھائی ایسا ہے جو کہتا ہے یا علی انت اخی فی الدنیا والآخرہ, اے علی تم میرے بھائی ہو دنیا میں بھی آخرت. صلوات پڑھ دے محمد. بلندر صلوات پڑھیں. اب گفتگو اس منزل تک آ گئی تو ایک سوال کا جواب بھی دیتا چلوں. ابھی حال ہی میں مجھ سے کسی بچے نے سوال کیا اور کہا کہ سوال یہ ہے کہ حضور نے مدینہ منورہ میں آنے کے بعد مہاجر اور انصار کے درمیان رشتہ قائم کیا تھا. ایک مہاجر
اور ایک انصاری بھائی بھائی بنایا تھا. کہا اور علی کو اپنا بھائی بنایا, علی بھی مہاجر تھے, خود محمد بھی مہاجر تھے. یہ کیا ہوا؟ میں نے کہا بیٹا یہی بات مسلمانوں کی سمجھ میں آ جائے تو حل ہو جائے. اسی کے تو کچھ معنی ہیں. مکے میں اخوت کا قائم کرنا اور مدینے میں اخوت, دو مرتبہ صیغہ اخوت پڑھا گیا, دو مرتبہ مواخات کی رسم قائم کی پیغمبر نے, اور یہ پوری دنیا میں تاریخ بشریت میں وہ مقدس رسم ہے جسے مصطفیٰ نے ایجاد کیا صلی اللہ علیہ وسلم. اب اس صرف اس عقد مواخات اور رسم مواخات پر مستقل بحث کی ضرورت ہے کہ اس کے سماجی معاشرتی آثار کتنے ہیں, اس کی افادیت کتنی ہے, معاشرتی افادیت اور سیاسی افادیت, اخلاقی افادیت, روحانی افادیت کتنی ہے. پیغمبر نے عقد مواخات قائم کیا مدینہ میں ایک مرتبہ, مکے میں ایک مرتبہ, اور دونوں مقامات پر, مکے میں بھی اور مدینے میں بھی علی کو اپنا بھائی بنایا, اور اس فقرے کے ساتھ کہ اے علی تم میرے بھائی ہو دنیا میں بھی آخرت میں بھی. اور کسی کے لیے نہیں کہا کہ میں تم دونوں کو بھائی بنا رہا ہوں, تم دنیا میں بھی بھائی ہو آخرت میں بھی بھائی ہو, کسی کے لیے نہیں کہا, کسی کے لیے نہیں کہا. لیکن امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے فرمایا. کیوں فرمایا؟ کیوں فرمایا؟ اس لیے کہ کوئی دوسرا تھا نہیں جو پیغمبر کی اخوت کے مرتبے پہ فائز ہو. اب یہاں پر ایک فقرہ اور عرض کروں کہ امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام اگر حضور اعلان نہ بھی فرماتے کہ یہ میرے بھائی ہیں تو وہ تو تھے, ابن عم جچزاد بھائی تھے, ساری دنیا جانتی ہے, کوئی انکار کر ہی نہیں سکتا, کوئی انکار نہیں کر سکتا. جناب عبداللہ اور جناب ابو طالب حقیقی بھائی تھے, جناب عبداللہ کے فرزند حضرت ہیں, جناب ابو طالب کے فرزند جناب امیر علیہ الصلوۃ والسلام ہیں, تو دونوں ایک دوسرے کے بھائی ہیں, اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. جب ایک حقیقت ہے جس کا کوئی انکار نہیں کر سکتا تو پھر کہنے کی کیا ضرورت ہے کہ تم میرے بھائی ہو؟ تحصیل حاصل, تحصیل حاصل. یہ ان ذہنوں کو جھنجھوڑنے کے لیے فرمایا جو قیام قیامت تک دین کو بنو ہاشم اور بنو امیہ کا معاملہ سمجھتے ہیں. کہ یہ خاندانی سیاست کی بات نہیں ہے, یہ خاندانی تقابل کی بات بھی نہیں ہے. بنو امیہ بنو ہاشم ہونے کی حیثیت سے, خاندان عبد المطلب میں ہونے کی حیثیت سے, خاندان ہاشم میں ہونے کی حیثیت سے, عبداللہ کا بیٹا میں ہوں, ابو طالب کے بیٹے علی ہیں, ہمارے درمیان بھائی کا رشتہ موجود ہے, لیکن یہ رشتہ دنیاوی رشتہ سمجھا جائے گا, یہ رشتہ صرف خونی رشتہ سمجھا جائے گا. میں بحیثیت رسول اللہ النبیین ایک اور حیثیت رکھتا ہوں, میں اس حیثیت میں علی کو اپنا بھائی بنا رہا ہوں. بالکل اسی حقیقت کو اور تحلیل کر لیجئے, وہ جتنوں کے بھائی بنائے گئے تھے
ان سب کے خاندان رہے ہوں گے یا نہیں؟ سبحان اللہ. انصار اپنے خاندان رکھتے تھے, مہاجرین اپنے خاندان رکھتے تھے, سب کے بھائی بہن تھے, سب کو معلوم تھا کون کس کا بھائی ہے, کون کس کا بیٹا ہے, کون کس کی بیٹی ہے. اگرچہ وہ زمانے جاہلیت کی تاریخ بڑی عجیب و غریب ہے, کبھی کبھی کہتے ہوئے شرم آتی ہے, تاریخ پڑھیے گا تو آپ کی آنکھیں جھک جائیں گی, نگاہیں جھک جائیں گی. ایسے بھی بیٹے پیدا ہوئے جن کے مدعی چار چار پیدا ہو گئے. ہر شخص کہتا تھا یہ میرا بیٹا ہے, یہ میرا بیٹا ہے, یہ میرا بیٹا ہے, یہ میرا بیٹا ہے. ماں سے پوچھا گیا اب آپ بتائیے کس کا بیٹا ہے. میں جب ممبر پہ آتا ہوں تو سینے پہ نہ جانے کتنے پتھر رکھے, ورنہ دریدہ دہنوں کا جواب میں بھی دے سکتا ہوں. میرا مزاج نہیں ہے, یا یہ کہیے کہ میرے بھی ایک سے زیادہ مزاج ہیں. جب جس مزاج کی ضرورت ہوتی ہے اس مزاج سے خطاب کرتا ہوں. ایسے بھی ہے تاریخ میں چار چار مدعی. تو بہرحال سب کے اپنے اپنے خاندان تھے, جیسے جیسے خاندان تھے. سب کے اپنے اپنے خاندان تھے, جیسے جیسے خاندان تھے ویسے ویسے تھے. جب اسلام کا کلمہ پڑھ کر یہ سب دائرہ اسلام میں آئے تو اب جو اخوت قائم ہو رہی تھی وہ اخوت اسلامی تھی. وہ اخوت اسلامی تھی. اخوت قائم فرما رہے تھے تو اس میں بھی ایک سائنسی درجہ بندی رکھی پیغمبر نے. تشبیہ کے طور پر میں کہہ رہا ہوں, جس طرح میراث میں درجہ بندی ہے, جب تک پہلے طبقے کے لوگ موجود ہوں گے دوسرے طبقے کو میراث نہیں ملے گی, دوسرے طبقے کے لوگ جب تک موجود ہوں گے تیسرے طبقے کو میراث نہیں ملے گی. ایک قاعدہ ہے بنیادی ابواب میراث میں, ابواب فرائض میں, کہ الاقرب یمنع الابعد. یہ قاعدہ اپنی جگہ. تو ایک درجہ بندی ہے. اسی طرح جب اسلام کے دائرے میں ایک کو دوسرے کا بھائی بنا رہے تھے تو کوئی اور نہیں بنا رہا تھا, یہ پیغمبر بنا رہے تھے. وہ پیغمبر جن کا ارشاد ہے کہ میں قیامت تک آنے والوں کی نسلیں جانتا ہوں. پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آنے والوں کی نسلیں پہچانتا ہوں, میں جانتا ہوں کون کس کا باپ ہے, کون کس کا بیٹا. روایت ہے کہ ایک مرتبہ پیغمبر کو جلال آ گیا, مسجد میں ممبر پہ تشریف لے گئے, کہا میں جانتا ہوں کہ کون کس کا بیٹا ہے. ایک شخص کھڑا ہوا, کہا بتائیے میں کس کا بیٹا ہوں. کہا بتا دوں گا تو شرمندہ ہو جائے گا. اس کی شرمندگی کے لیے تو کافی تھا نا. روایت ہے, روایت. دوسرا کھڑا ہوا, اس نے کہا کہ تم جس باپ کے نام سے معروف ہو وہی تمہارا باپ, تصدیق کی. تیسرا کھڑا ہوا, اس کے لیے کسی اور کا نام بتایا, ششتر رہ گیا. جب لوگوں نے دیکھا کہ یہ تو فضیحت کا دروازہ کھل گیا ہے, سب کھڑے ہوئے, یا رسول اللہ آپ رحمان و رحیم کے رؤوف و کریم رسول ہیں. رسول کو رسول کے کرم کا واسطہ دے کر خاموش کر دیا. روایت ہے, روایت, یہ روایت ہے. یا رسول اللہ آپ رحمان و رحیم کے رسول ہیں.
فتا دیا, رسول خاموش ہو گئے, ممبر سے نیچے آ گئے. اس کے بعد لوگوں نے کہا کہ ہم یہی کرتے ہیں, جب رسول کو جلال آتا ہے ہم ان کو کرم کا واسطہ دیتے ہیں, وہ خاموش ہو جاتے ہیں. یہ رسول کا واقعہ ہے, رسول کا, جو رسول سب کی نسلیں جانتا ہے, قیامت تک کی نسلیں جانتا ہے, ازل سے ابد تک کی نسلیں جانتا ہے. وہ جب عقد مواخات کرے گا وہ بنا رہا ہے, تم اس کے بھائی ہو, وہ اس کا بھائی ہے. علی میرا بھائی ہے دنیا میں بھی آخرت میں بھی. صلوات پڑھ دے محمد. دنیا میں بھی. بات یہاں تک آ گئی, ورنہ گفتگو تو کچھ اور ہو رہی تھی. وہ گفتگو ہے ہی ہے ایسی. میں تو یہ عرض کر رہا تھا کہ ایک بچہ خانہ خدا میں پیدا ہوا, اللہ نے اپنا نام مشتق کر کے اس کو دے دیا, اس کے گھر میں پیدا ہوا. اللہ کے گھر میں بچہ پیدا ہوا, کیا شرف ہوگا اس ذات کا جسے اللہ نے یہ شرف بخشا. دیکھیں تاریخ میں بعض جملے ہیں جو اعزاز کے طور پر کہے جاتے ہیں. میں بلا تشبیہ, یہ بات ہے بلا تشبیہ, ایک فقرہ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے, فارسی اور عربی والے بھی استعمال کرتے ہیں بلا تشبیہ, جہاں تشبیہ ہو مگر تشبیہ دینا مقصود نہ ہو. ایک گونا مشابہت ہو مگر مشابہت دینا خلاف مقتضائے واقعہ ہو. تو اب بلا تشبیہ کہنا پڑے گا. ایک شخصیت ہے تاریخ اسلام میں جس کا نام ہے حضرت محمد ابن ابی بکر, عظیم الشان زہاد میں سے ہیں, زاہد متقی عارف. عارف متقی زاہد زہاد و عباد وقت میں ان کا شمار ہوتا ہے, بہت بڑا مرتبہ ہے. اور ساتھ میں دانشمند, مدبر, مفکر بھی مدبر بھی. جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب, صلاۃ والسلام نے فرمایا ہے ان کے لیے محمد ابنی من صلب ابی بکر. سبحان اللہ سبحان اللہ. محبت محمد میرا بیٹا ہے مگر ابو بکر کی نسل سے, ان کے صلب سے ہے بیٹا میرا. اس کو حضرت محمد ابن ابی بکر کے شرف میں سمجھا جاتا ہے. تمام تذکرہ نگاروں نے, ارباب تاریخ نے, ارباب سیر نے, علم رجال کے ماہرین نے اس فقرے کو نقل کیا ہے کہ علی ابن ابی طالب نے کہا کہ محمد میرا بیٹا ہے مگر ان کے ان کی صلب سے, ان کی نسل سے. یہ مقام شرف ہے نا. تو کبھی کبھی کسی کا بیٹا ہوتا ہے مگر کوئی اور لے کر اسے پالتا ہے, تربیت کرتا ہے اور کہتا ہے یہ میرا بیٹا ہے. ہم اہل توحید ہیں, ہم کسی کو اللہ کا بیٹا نہیں کہتے, نہ کہہ سکتے ہیں, ہرگز نہیں کہہ سکتے, مگر اس واقعے کا انکار نہیں کر سکتے کہ ابو طالب کے بیٹے کو خدا نے لے لیا. نسل سے ابو طالب کے ہیں, پیدا اللہ
کے گھر میں ہوئے. نسل ابو طالب کی ہے, صلب ابو طالب کی ہے. پیدا کہاں ہوئے, کس کے گھر میں؟ آپ مسلمان ہیں, آپ کو حق نہیں ہے کچھ اور کہنے کا. کعبے میں پیدا ہوئے, اللہ کے گھر میں پیدا ہوئے. اور اللہ کے گھر میں جب پیدا ہوئے تو اللہ نے اور اہتمام کیا. جب ماں نکلی تو باپ کے ہاتھ میں نہیں دینے دیا, محمد رسول اللہ. رسول اللہ کی ہے. اللہ کے گھر میں پیدا ہوئے اور رسول اللہ کی آغوش تربیت میں رہے. رسول کس کے تربیت یافتہ؟ رسول نے کہا ادبنی ربی, ادبنی ربی فاحسن تأدیبی. میرے رب نے میری تربیت کی ہے, اور کیا اچھی تربیت کی ہے. میرے رب نے مجھے ادب سکھایا ہے, کیا اچھا ادب سکھایا ہے. محمد کی تربیت کی اللہ نے, علی کی تربیت کی رسول اللہ نے. اب علی کے علاوہ کون ہو سکتا ہے جسے رسول کہیں کہ یہ میرا بھائی ہے دنیا میں بھی. یہ تذکرہ وہ ہے, بات وہاں تک چلی جاتی ہے جہاں یہ دنیا حیرت کی ہوتی ہے, حیرت اور استعجاب. بہرحال اب میں ایک جواب بھی دیتا چلوں چونکہ وقت تیزی سے گزر رہا ہے. پرسوں کی تقریر میں میں نے عرض کیا تھا کہ لفظ مبارک اللہ سے جب غور کیجئے اس کے معنی میں, اسی انہی موازین سے, موازین وہی ہیں. پہلے لغت دیکھیے, اشتقاق دیکھیے, اس لغت میں, اس روٹ ورڈ میں, اس مادے میں بنیادی معنی کیا ہیں وہ ملاحظہ کیجئے. اس کا لحاظ کرتے ہوئے لفظ اللہ کے اندر پوشیدہ معنی کو, معنی لفظی کو کشف کیجئے. پھر دیکھیے کہ اس معنی کے رکھنے والے اس لفظ کو اللہ نے اپنی ذات کے لیے کیوں مخصوص کیا. اتنا ادبی اور معنوی اور منطقی سفر جب طے کریں گے تو سب سے پہلے ایک حیرت کی دنیا سامنے آئے گی. اس حیرت کے عالم میں زبان سے سب سے پہلے آئے گا فقرہ سبحان اللہ. لفظ اللہ کے بطن سے سب سے پہلے جو فقرہ آئے گا وہ ہوگا سبحان اللہ. جب اور بات آگے بڑھے گی تو الحمدللہ, جب اور بات آگے بڑھے گی تو لا الہ الا اللہ. لیکن اس ترتیب کو ابھی میں بیان نہیں کر سکا کہ سب سے پہلے سبحان اللہ کیوں, پہلے الحمدللہ کیوں نہیں. قرآن تو الحمدللہ سے شروع ہوا ہے, قرآن تو بسم اللہ سے شروع ہوا ہے, اس کے بعد الحمدللہ ہے, سبحان اللہ تو بہت بعد میں کہیں آیا ہے. لیکن یہ جب حق لفظ اللہ سے جو کلمات نکلیں گے, بطن لفظ مبارک اللہ سے جو کلمات نکلیں گے اللہ, اس میں سب سے پہلے سبحان اللہ, اس کے بعد ہے الحمدللہ, اس کے بعد ہے لا الہ الا اللہ, اس کے بعد ہے اللہ اکبر. یہ میں ذکر کر چکا ہوں, ابھی اس کا فلسفہ, اس کی حکمت, اس ترتیب کا بیان باقی ہے. معلوم نہیں جس اسلوب سے بحث چل رہی ہے وہ بیان آئے گا یا نہیں آ پائے گا, یہ میں نہیں کہہ سکتا, کوئی وعدہ نہیں کر سکتا. جس طرح گفتگو آگے بڑھ رہی ہے بڑھنے دیجیے. اس ضمن میں میں نے عرض کیا تھا کہ ایک ترکیب اور ہے ذکر کی, ذکر خدا کی.
جسے تسبیح زہرا کہتی ہے. زہرا کا نام لیا ہے صلوات. میں نے عرض کیا تھا کہ یہ تسبیح پیغمبر نے سکھائی. سوالات آئے کہ پھر یہ تسبیح پیغمبر ہے یا تسبیح زہرا. اس کا جواب کئی سطحوں پہ دیا جا سکتا ہے, مگر یہ بتائیے آپ زہرا کو پیغمبر سے جدا کب سے سمجھتے ہیں؟ جو کچھ وجود زہرا ہے ظاہری و معنوی وہ سب وجود مبارک پیغمبر سے. اسی طرح جو کچھ وجود حضرت مرتضیٰ ہے ظاہری و معنوی وہ سب وجود مبارک مصطفیٰ سے ہے. شجرہ طیبہ میں اصل ذات گرامی پیغمبر ہے. اصل وجود مبارک مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وآلہ. اسی لیے ہمارا مسلک یہی ہے کی وفا, تو نے محمد سے تو ہم تیرے ہیں. اسی لیے ہم ابو طالب کے ہیں, ابو لہب کے نہیں ہیں. ہماری منطق بہت روشن ہے, آپ اپنی منطق بتائیے کس منطق پر ہیں. ہماری منطق بہت روشن ہے کی وفا تو نے محمد سے تو ہم تیرے ہیں. ابو لہب نے وفا نہیں کی, تبت یدا ابی لہب. ابو طالب نے وفا کی, نصرت کی, تو اللہ نے ابو طالب کے عمل کو اپنا عمل کہا, اپنا عمل. ہم بھی جس کے عمل کو اللہ نے اپنا عمل کہا ہو ہم اس کا تذکرہ کبھی چھوڑ سکتے ہیں؟ خدا وہ دن ہماری زندگی میں نہ لائے کہ ہم ذکر ابو طالب میں بھی کچھ کمی کرنے کا سوچ سکتے ہیں. بہرحال یہ ہستیاں پیغمبر سے جدا نہیں ہیں. یہ تسبیح بے شک تمام مسلمانوں میں مشہور ہے, معروف ہے. تسبیح زہرا, تسبیح بی بی فاطمہ زہرا. تسبیح تسبیح زہرا ہے, مگر جناب زہرا کو تلقین کس نے کی؟ اللہ بے شک. سکھایا کس؟ سکھانے والی ذات پیغمبر کی. البتہ یہاں پہ دو روایتیں ہیں, دونوں کی طرف اشارہ کر کے بس آگے بڑھ جاؤں گا, وقت ختم ہو چکا ہے. صرف اشارہ. ایک روایت یہ ہے کہ جب حضرت زہرا کے عقد کی منزل تھی, عقد کی شادی کی. دیکھیے کل باپ کی شادی کا ذکر آ گیا تھا, آج بیٹے کی شادی کا ذکر آ گیا. کل یہ سب میں پہلے سے سوچ کے کچھ نہیں آتا, یہ میری کمزوری ہے. میں اپنی اس کمزوری کا, اپنی اس نالائقی کا اعتراف کر لیتا ہوں آپ کے سامنے. کوئی پریپریشن کر کے نہیں آتا ہوں ممبر پر, بس یہ کوشش کرتا ہوں کہ لفظ اللہ سے رشتہ قائم رہے, بس ایک رشتہ اللہ سے رشتہ. میں رشتہ اللہ سے قائم کرتا ہوں, رشتہ وہ محمد سے قائم کر دیتا ہے, علی سے قائم کر دیتا ہے, حسن سے قائم کر دیتا ہے. اب اس کی مرضی, جس کا ذکر میری زبان پر آ جائے اب اس کی مرضی, اس کی مرضی. کل حضرت ابو طالب کی شادی کا ذکر آیا گیا تھا, آج اب بے اختیار آپ نے پوچھا کہ یہ حکمت کیا ہے تو بتانے پر مجبور ہوں کہ جب بہت سے لوگوں نے کوشش کی, قسمت آزمائی کی, پیغام بھیجے اور سب محروم رہے, مایوس ہو گئے, تو سب کو فکر تھی کہ آخر حضور اپنی بیٹی کا عقد کہاں کریں گے.
अच्छा ये बताइए, खुदा की कसम जो लोग हुजूर की बेटियों की तादाद में बहुत बहस करते हैं, ये बताइए किसी और की शादी के लिए भी इतनी कोशिशें हों? कोई हलचल मची? कुछ हैं तस्करे? ये गए हुजूर ने मना कर दिया, वो गए हुजूर ने मना कर दिया, वो गए हुजूर ने मना कर दिया। हैं ज़मीरें, मैं कह रहा हूँ जिनकी तरफ ज़मीरें राजी होती हैं उनके नाम आप तारीख में तलाश कर लीजिएगा। ये गए, वो गए, वो गए, वो गए, सब गए और सब वापस मायूस आए। ये कभी और भी हुआ था? ये सिर्फ फातिमा जहरा के लिए क्यों? इसके मानी है कि फातिमा फातिमा है। सलावत पढ़ दीजिए मोहम्मद। सब मायूस हो गए। बेशक हुजूर से कहा कि आखिर आपका क्या इरादा है? किससे कह रहे हैं? जिसके लिए ये आयत नाजिल हो चुकी है कि मा यंतकु अनिल हवा, ये तो अपनी ख्वाहिश नफ्स से कुछ गुफ्तगू ही नहीं करते हैं। लोग कुरान सुन लेते थे, ये कुरान में है, मैं नहीं कह रहा हूँ, कुरान भी सुनते थे, हुजूर के खुतबे सुनते थे। सूरह मुबारक मोहम्मद पढ़ लीजिए, सूरह मुबारक मोहम्मद, सूरह मोहम्मद पूरा सूरह है कुरान पाक में, उसमें हुजूर के गिर्द जो लोग मस्जिद में होते थे उनकी तस्वीर कशी की है, कुरान ने की है कि हुजूर खुतबा इरशाद फरमाते थे, कलाम खुदा कलाम रसूल वो सुनते रहते थे और उसके बाद जैसे ही हुजूर खामोश होते थे तो आपस में एक दूसरे से कहते थे क्या कह रहे थे। मादा काला आनेफान, ये अभी क्या कह रहे थे? खुदा की कसम क्या ये इस्तेहजाए पैगंबर नहीं है? ये क्या तौहीन पैगंबर नहीं है? क्या सबूर था हमारा पैगंबर, किस कदर सब्र किया है पैगंबर, कैसे कैसे अफराद के दरमियान जिंदगी बसर की है और हुजूर के वो वफादार कितने बड़े साबिर होते होंगे जिनसे ये पूछते होंगे क्या कह रहे थे। अभी मैं तकरीर कर रहा हूँ और मेरी तकरीर के बारे में कोई एक दूसरे से पूछ तो ले इस अंदाज से ये क्या कह रहे थे, झगड़ा हो जाएगा, लड़ाई हो जाएगी, चाहने वाले उसके लिए बलाए जान बन जाएंगे। पैगंबर के वफादार कैसे सबूर थे, कैसे साबिर थे, कैसे मुहज्जब थे, कितना जुल्म बर्दाश्त करते थे। हुजूर जिसके लिए कुरान ने कहा कि वमा यंतक अनिल हवा, ये अपनी ख्वाहिश नफ्स से गुफ्तगू नहीं करते, उनसे पूछें क्या फैसला है? मैं कब फैसला करता हूँ, फैसला तो ऊपर वाला, मैं रसूलुल्लाह हूँ, वो फैसला है। फैसला हुआ आप तारीख अब वक्त में बिल्कुल गुंजाइश नहीं है, मैं आपको रिवायतें मालूम हैं, मैं सिर्फ एक इशारा करके आगे बढ़ रहा हूँ कि फैसला हुआ और ऐसा रोशन फैसला हुआ, ऐसा ताबनाक फैसला हुआ, ऐसा आसमानी और इलाही फैसला हुआ कि कोई इनकार न कर सका। रिवायत है कि सितारा आसमान से चला। बाज़ लोग ताज्जुब करेंगे ये रिवायत मौलाना ने पढ़ दी, हाँ मैं पढ़ रहा हूँ। हज़रत अल्लामा तबातबाई साहिब तफसीर अल-मीज़ान जो अपने वक्त के मुल्ला सदरा थे, ये मुबालिगा नहीं है, अगर मुल्ला सदरा पैदा होके आ जाते तो तबातबाई के शागिर्द होते ही साहिब। तबातबाई का ये मर्तबा है, तबातबाई ने, अल्लामा तबातबाई ने मुल्ला सदरा की गलतियों की तसहीह की है। बाज़ जगहों पे मुल्ला सदरा से सहो किससे नहीं होता, मासूम थोड़ी थे, सहो किससे नहीं होता, कहीं बाज़ जगहों पर मुल्ला सदरा ने मंतकी कजाया के तज़िये और तहलील में गलती की है जिसकी तसहीह अल्लामा तबातबाई ने की है। ये अल्लामा तबातबाई बहरुल उलूम, ये अल्लामा तबातबाई हकीम वक्त, हकीम मुतअल्लिह,
اپنے وقت کا صدر المتعلہین، یہ مشہد مقدس میں جایا کرتے تھے اور ہر سال ایک مہینے کے لیے وہاں قیام فرماتے تھے اور سب کو اذن باریابی حاصل ہوتا تھا، دانشمند، علماء، دانشور طبقہ، انٹلیکچوئل طبقہ، یونیورسٹی کے اساتذہ، طلبہ سب آتے تھے. کسی نے وہاں پوچھا کہ آقا کیا یہ روایت درست ہے؟ تو آپ نے فرمایا اگر کسی معصوم سے صادر ہے تو درست ہے. اب یہ الگ بات ہے معصوم سے صادر ہے یا نہیں ہے، یہ تحقیق کی بات ہے، لیکن میں عرض کرتا ہوں کہ جب یہ روایت میں ہے کہ ستارہ نازل ہوا تو اس کے یہ معنی تھوڑی ہے کہ یہ ستارہ جس جو سائنس کی روشنی میں آپ دیکھتے ہیں ستاروں کا حجم و اس جرم کا وزن کہ وہ زمین سے بھی بڑے ہوتے ہیں اور وہ نازل نہیں ہو سکتے، تو اس کی یہ ضروری تھوڑی ہے کہ وہاں لفظ ستارہ اس معنی میں استعمال ہوا، یہ تھوڑی لازم ہے. ستارہ لفظ استعمال ہوا ہے، اس کے معنی ہے کہ کوئی چمکتی ہوئی روشن نشانی اللہ نے نازل کی. روایت کے معنی یہ ہے کہ آسمان سے ایک روشن نشانی نازل ہوئی، دنیا کی زبان میں اسے تارا کہا گیا. آپ اپنے حسین بچوں کو آفتاب و مہتاب و ستارہ و تارا کہتے ہیں؟ اللہ کی طرف سے کوئی چمکتی ہوئی روشن، ضیا پاش و نور دیز ایک شے نازل ہوئی. عجب نہیں کہ فرشتہ ہو جسے دنیا ستارہ سمجھ رہی ہو. ایک فرشتہ ایسا نازل ہوا، دنیا یہ تو نہ سمجھی کہ یہ فرشتہ ہے، نوری مخلوق ہے، لیکن اس کے نور کی تابانی ایسی تھی کہ جیسے ستارہ وہ نازل ہوا. حضور نے جناب زہرا سے فرما دیا تھا کہ آج جس کے گھر ستارہ نازل ہوگا بیٹی تمہارا عقد اسی سے ہوگا. بیٹی آسمان کی طرف دیکھ رہی تھی، جیسے ہی وہاں سے ستارہ چلا بیٹی نے کہا اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. 34 مرتبہ کہنے پائی تھی کہ وہ ستارہ خانہ علی میں نازل ہوا، بیٹی نے کہا الحمدللہ، الحمدللہ. 33 مرتبہ کہنے پائی تھی کہ ستارہ بلند ہونا شروع ہوا، کہا سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. صلوات پڑھ دیجئے محمد. اب وہ چونکہ اس ترتیب سے بی بی نے ذکر فرمایا تو وہ ترتیب اپنی جگہ حقیقت ہے. اب شادی ہو گئی، شادی ہو گئی، گھر میں بچوں کی ولادت ہوئی، گھر میں کام کاج بڑھا، بی بی پہ گھر کے کام کا بوجھ بڑھا، کام کرتے کرتے بی بی کے ہاتھ میں گھٹے پڑ گئے. بی بی سے ایک مرتبہ جناب امیر نے فرمایا کہ آپ کے بابا کے پاس بہت غلام، بہت کنیزیں آتی ہیں، آپ تشریف لے جائیں اور بابا سے کہیں کہ کوئی کنیزیں نائب فرما دیں تاکہ گھر کا کام کاج کرنے میں وہ آپ کی مدد کرے. بی بی تشریف لے گئیں، حضور نے پوچھا بیٹی کس لیے آئی ہیں؟ بیٹی نے سر جھکا کے کہا یہ گھر کا کام بہت ہے، کوئی کنیز عنایت فرما دیں. تو آپ نے بیٹی ہی کا نسخہ بیٹی کو تعلیم فرما دیا. وہ جملے بیٹی نے کہے تھے شادی کے وقت، اب شادی کے بعد جب آئی ہیں تب تعلیم پیغمبر ہے، پیغمبر تعلیم فرما رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ بیٹی میں ایسی چیز تعلیم کرتا ہوں جس سے تم کسی بھی خدمت گزار سے، کسی بھی خدمت گار سے بے نیاز ہو جاؤ گی. توجہ رکھیے گا، ضرورت ہے مادی،
ضرورت ہے غلام کی، ضرورت ہے کنیز کی، کام دنیا کے ہیں، چکی پیسنا ہے، جھولا جھلانا ہے، گھر کی خاک روبی کرنی ہے، کام یہ ہے، اس لیے کنیز کی ضرورت ہے۔ ہاتھ میں بی بی کے گھٹے پڑے ہوئے ہیں، آپ کیا تعلیم فرما رہے ہیں؟ ایسی چیز نہ تعلیم کر دوں جس سے تم بے نیاز ہو جاؤ۔ کہا بیٹی جب بستر پہ جاؤ سونے کے لیے عشاء کے بعد، تو 34 مرتبہ اللہ اکبر، 33 مرتبہ الحمدللہ، 33 مرتبہ سبحان اللہ کہہ لیا کرو۔ وہی ذکر جو بی بی کی زبان پہ جاری ہوا تھا، وہی ذکر پیغمبر نے تعلیم فرما دیا۔ اب تعلیم پدر، تعلیم نبی، تعلیم رسول کے تحت بی بی نے یہ ذکر اختیار کر لیا۔ نتیجہ کیا ہوا؟ نتیجہ کیا ہوا؟ ایک کنیز کے لیے گئی تھی نا، کوئی فرشتہ چکی چلا رہا ہے، کوئی فرشتہ جھولا جھولا رہا ہے، کوئی خانہ سیدہ کی خاک روبی کر رہا ہے۔ ذکر خدا کی تاثیر، بی بی بے نیاز ہو گئی خدمت گزاروں سے، اب امت کے لیے یہ فیض بی بی کا ہے۔ حضور نے بی بی کو تعلیم فرمایا تھا، لیکن اب امت کے لیے فیض یہ بی بی کا ہے۔ بی بی نے اور بی بی کی اولاد سے ہونے والے معصوم اماموں نے کہا کہ ہر نماز کے بعد پڑھو، ہر شب سونے سے پہلے پڑھو، اس کے فضائل بیان کیے، اس کے فوائد بیان کیے۔ اس لیے یہ تسبیح، تسبیح زہرا ہے، تسبیح زہرا ہی سمجھ کے پڑھنا چاہیے۔ تسبیح زہرا پڑھنا بدعت نہیں ہے، عین توسل ہے۔ توسل ہے، توسل، حقیقت توسل یہاں مجسم ہو کے سامنے آ جاتی ہے۔ بس وقت ختم ہو چکا ہے، وقت ختم ہو چکا ہے۔ اس گھرانے سے جو بھی ذکر ملتا ہے وہ امت کے لیے سود مند ہوتا ہے، جو بھی ذکر ملتا ہے۔ میں نے برسوں کی تقریر میں بھی غالباً اسی مقام پر آ کر یہی جملہ بطور ربط مصائب کے کہا تھا، اور آج پھر مجبور ہوں کہ یہی کہوں کہ وہ ذکر تو اپنی جگہ ہے، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اسی لفظ مبارک اللہ سے ایک ذکر اور آتا ہے سامنے، اور وہ ہے انا للہ و انا الیہ راجعون، جو زبان مبارک سید الشہداء پر، امام حسین کی زبان پر یہ ذکر بار بار آیا۔ مدینے سے چلے تو انا للہ کہتے ہوئے چلے، مکے سے رخصت ہوئے تو انا للہ کہتے ہوئے رخصت ہوئے، راستے میں مسلم ابن عقیل کی خبر ملی، انا للہ ارشاد فرمایا، ہانی ابن عروہ کی شہادت کی خبر ملی، انا للہ فرمایا۔ اپنے ایک اور نامہ بر قیس ابن مظہر کی شہادت کی خبر ملی تو انا للہ فرمایا۔ کربلا میں ایک ایک لاشا اٹھاتے جاتے تھے، انا للہ و انا الیہ راجعون فرماتے جاتے تھے، ارے حسین نے کیسے کیسے لاشیں اٹھائے ہیں، کل میں نے جناب علی اکبر کے مصائب کی طرف اشارے کیے تھے، اور ایک فقرہ جو تاریخ میں آیا ہے وہ نہیں کہہ سکا تھا، اور وہ فقرہ یہ ہے کہ سرکار سید الشہداء نے ایک مقام پر مدد لی ہے، اور وہ مدد علی اکبر کا لاش اٹھانے، علی اکبر کا لاشا اٹھانے کے لیے۔ خیموں کی طرف دیکھا اور کہا کہ بنی ہاشم کے بچوں آؤ، اکبر کا لاشا اٹھانے میں میری مدد ہے۔ اجرکم علی اللہ، اکبر کا لاشا اٹھانے میں مدد کرو، اکبر کا لاشا بچوں کی مدد سے اٹھایا ہے سرکار نے، اور آج جس کا تذکرہ ہے نا، وہ لاشا کیسے اٹھایا، کیسے بیان کروں، کس کا لاشا ہے،
किसका लाशा है? तारीख में दुश्मन का कौल ये मिलता है। दुश्मन ने कहा है कि जब हसन का बेटा कासिम मैदान में आया तो ऐसा लग रहा था कि जैसे 14वीं का चांद। जो दुश्मन की निगाह में 14वीं का चांद हो, वो अपनी माँ की निगाह में क्या होगा? वो अपनी फूफी की निगाह में क्या होगा? वो अपने बाबा की निगाह में क्या होगा? अपने अम्मू की निगाह में क्या होगा? कासिम जब खैमे से निकले हैं ऐसा लग रहा था कि जैसे चांद नमूदार हो गया है। कासिम गए, लेकिन सिन मुबारक क्या है? उम्र शरीफ क्या है आपकी? 13 बरस का सिन है। लम यबलुग अलहुलम, 13 बरस का सिन है। कद क्या है? कद्दो कामत ये है कि घोड़े पे तशरीफ फरमाए मगर रिकाब फरस तक कदम नहीं जा रहे। कोई मुजाहिद ऐसा हो सकता है? बड़े से बड़ा शुजा हो, बहादुर हो, रकाब में पैर जमाए बगैर जंग करे। कासिम की जंग, कदम मुबारक रकाब पर नहीं जा रहे और जिस्म पर कोई जरह नहीं है। जिस्म मुबारक पर जरह नहीं है, एक मामूली सा कुर्ता है, एक मामूली सी कबा, और जंग फरमा रहे हैं, जंग फरमा रहे हैं। कासिम जंग करते करते फिर भी तारीख में और मकातिल में तज़किरा है कि कितने कितने अश्किया को वासिल जहन्नम किया है। जंग की है, जिहाद फरमाया है, दुश्मनान खुदा को कत्ल किया है, और उसके बाद जब खुद जख्मों की ताब न लाए तो फिर घोड़े से गिरते गिरते कहा, क्या कहा? हर शहीद करबला में कहता था कि आप पर आखिरी सलाम इमाम, आप पर आखिरी सलाम, अलैक मिन्नी सलाम, अस्सलामु अलैक और अलैक मिन्नी सलाम, ये तरकीब में फ़र्क क्यों है मालूम है? ये फ़र्क इसलिए है कि अस्सलामु अलैक या अस्सलामु अलैकुम या सलामुन अलैकुम, ये फ़िक्रे जब अदा होते हैं तो मकसद होता है कि मैं सलाम कर रहा हूँ, जवाब भी मतलूब है। लेकिन जब कहा जाता है अलैक मिन्नी सलाम तो इसके मानी होते हैं मेरा आप पर आखिरी सलाम, मैं आपको अब जहमत जवाब नहीं दे रहा, इसलिए कि मैं जवाब सुनने के लिए जिंदा नहीं हूं। या ये पहलू होता है कि आपकी बुजुर्गी और आपकी रिफात और उसके साथ आपकी मुसीबत के पेशे नज़र, आपकी खस्तगी के पेशे नज़र हम सलाम तो कर रहे हैं मगर आपको ज़हमत जवाब नहीं देना चाहते। अलैका मिन्नी सलाम। हर सहाबी हुसैन ने, हर अजीज़ ने इस अदब का लिहाज रखा। मगर अभी मैंने अर्ज़ किया ना, कासिम छोटे थे, कासिम छोटे थे, कासिम का बचपना अभी था। वो बचपना आपके उस जवाब में भी है। जब शब आशूर इमाम से गुफ्तगू हुई है, इमाम ने पूछा है कि मौत तुम्हें कैसी मालूम होती है, तो फरमाया शहद से ज़्यादा शीरी, शहद से ज़्यादा शीरी। बचपने का इजहार यहाँ भी है, लेकिन यहाँ पुकारने में जनाब कासिम ने सिर्फ ये नहीं कहा आप पर आखिरी सलाम, जबान से अदा कर दिया, ये जुमला अदा हो गया, जुमला चचा जान मदद को आइए।